نی سوال کنار ہے لری یا لری یا لری کو تا بولا ہے پنج نارا بند کنی سوال کنار ہے لری یا لری یا لری حیدر والا علی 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 والا علی حیدر والا علی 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 والا علی حیدر والا علی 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 والا حسن قادری جیسے بول رہا ہے بولو گے کہاں ہے میرے ناتھ خان بھائی کدھر ہیں اسی سر میں بولنا ہے ابا صدیقی صاحب تسی بھی بولنا ہے بیٹے دی واری تسی بولتے ہو ساڑی واری نہیں بولتے حیدر بولنا اسی سر میں میری جان علی حیدر ایمان علی حیدر جان علی حیدر شان علی حیدر جان علی چلو ٹھیک ہے کمپٹیشن کر لیتے ہیں کرو گے کمپٹیشن طاہر قادری سے مقابلہ دیکھ لو دو ٹیمیں بنا لیتے ہیں ایک ہماری ٹیم میں احسن قادری اور اکرم شاہ صاحب اور امجد شاہ صاحب چار بندوں کی ٹیم شاہ صاحب مائک اٹھا لو گے تو ویسے ہی بھاگ جائیں گے سارے کیا صحیح بات ہے کہ نہیں چلو مائک ادھر رکھ لیتے ہیں شاہ صاحب یہ ٹھیک ہے ایک ہماری ٹیم شروع کے چار نعروں میں ہم بولیں گے اوپر کے چار نعروں میں تم بولو گے تیار ہو اچھا ہار گئے تیار ہو ابھی ہماری باری میری جان علی حیدر ایمان علی حیدر جان علی حیدر شان علی حیدر جان علی ایمان علی جان علی شان علی نادے علی جو آ گیا میری زبان پر نادے علی جو آ گیا میری زبان پر جبریل مسکرانے لگے آسمان پر منکر کی کیا مجال میرے گھر میں آ گھسے میرے مکان ابھی پتا چل جائے گا میری جان علی دھڑ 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 اب یہ تو ہم سے بھی بڑی فلم ہے تمہارے چپ ہونے کی دیر تھی ان کی تو بیٹیاں نکل آئی بھائی ایسے بولو نا مزہ آ جائے گا اب سارے بولو ایسے تو خدا کی قسم ماحول دیکھنے والا ہو پیچھے والے بھی کچھ ایسے ہی ہیں سنے بالکل دیکھو سننی سن بھی نہیں اچھا لگتا ٹن بھی اچھا نہیں لگتا سننی ٹنا ٹن اچھا لگتا اور خدا کی قسم مولا کی شان سننی ہے تو ان سے سنو جن کے سینوں میں صحابہ کی محبت اللہ اکبر جن کے سینوں میں صدیق اکبر کا پیار ہے جن کے سینوں میں سیدنا عمر کا پیار ہے جن کے سینوں میں عثمان غنی کی محبت ہے ان سے سنو مولا علی کا ذکر اب دیکھتے کون نصیب والا بولتا ہے اور شاہ جی ایک چیز نوٹ کی میں نے وہ جو چرسی موالی نہیں ہوتے پینے والے ہیں ہوتے نا وہ ایسے بولتے ہیں لیکن ان کے لبوں پر مولا علی کا نام نہیں آتا یہ بات ہے نام نہیں آتا آئی نہیں سکتا گندی زبانوں پر پاک نام نہیں آ سکتا نہیں آ سکتا ہاں پاک نام بابا جی پاک زبانوں پر آ سکتا ہے ہاں جو پاک زبان لے کر بیٹھا ہے وہ تو بولے گا میری جان علی ایمان علی پہچان علی شان علی شان علی Hey, hey, hey.
آخر میں آخری شیر آخری شیر ہے بس اس کے بعد اینڈ میں تم نے اسی پہ اینڈ کرنا ہے میں ایسے تھوڑی جاؤں گا ادھر کی صداؤں میں جاؤں گا جنت میں بھی ہم ایسے ہی جائیں گے شاہ جی چھ مصرے چار مصرے بھی کمال ہیں لیکن چھٹے مصرے پر مجھے نہیں پتا یہ محفل میں یہ لوگ کیا کریں گے یہ ادھم مچا دیں گے یار اللہ کی قسم بہت بڑا مصرہ ہے شاید آپ نے بھی ایک ادھر سنا تھا آج دوسری بار سنو گے ہاں چھ مصرے بے شک علی نبی کے گھرانے کی لاج ہے یزیدی نہ بولے حسینی بولے سبحان اللہ سبحان اللہ بے شک علی نبی کے گھرانے کی لاج ہے مشکل کشا ہے فاطمہ کے سر کا تاج ہے وہ آبرو دین رسالت آب ہے اللہ کے حبیب کا وہ انتخاب ہے چار ہو گئے ہیں پانچواں اور چھٹا بہت بڑا مصرع ہے دیکھتا ہوں کون سا مولا علی والا کتنا محفل کو اوپر لے کر جاتا ہے اللہ کے حبیب کا وہ انتخاب ہے چن کے انہیں کائنات میں پیارے نبی نے چن کے انہیں کائنات میں بیٹی کا ہاتھ دے دیا حیدر کے ہاتھ میں علی علی والا حیدر والا علی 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 والا علی علی ہے ہے